السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل مہر پوش کے آنے والی ساتھ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ آیت اپنی بہن مہرو کے پاس آتی ہیں اور کہتی ہیں کہ آپ ابھی تک تیار نہیں ہوئی۔ یہاں پر آپ دیکھتی ہیں کہ مہرو نے وہ جوڑا کولا ہوتا ہے جو آیت لائی ہوتی ہیں، اور اس جوڑے میں چھید ہوتا ہے۔ چھید کو دیکھ کر آیت کہتی کہ آپ نے اس جوڑے کو اتنی بے دردی سے کیوں پڑا، آپ نے اس بات کا احساس بھی نہیں کیا تھا کہ اتنی محبت سے میں یہ جوڑا آپ کے لیے لائی تھی۔ دوستو، یہاں پر اس کپڑوں میں جو چھید ہوتا ہے وہ پہلے سے ہوتا ہے، اور وہ کسی اور نے نہیں بلکہ آیت نے خود کیا ہوتا ہے۔ اور یہاں پر وہ ڈرامہ کر رہی ہوتی ہیں اپنی بہن مہرو کے سامنے، اور سمجھتی ہیں کہ مہرو پاگل ہے، میرے اس ڈرامے کو سمجھ نہیں پائیں گی۔ لیکن مہرو تو اس کی بڑی بہن ہے اور سمجھتی ہیں ہر برے اچھے کو، اور وہ جان جاتی ہیں کہ یہ کیا ذرا کسی اور کا نہیں بلکہ میری بہن آیت کا ہی ہے، اور میرے سامنے ڈرامہ کر رہی ہیں۔ لیکن آپ کو معلوم ہے کہ وہ خاموشی اختیار کر دیتی ہیں صرف اس لیے تاکہ گھر میں کوئی نیا تماشا نہ کھڑا ہو۔